اچھی ہے کیا بات ہے کیا بات ہے واہ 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 حکمِ حق سے سرکشی اچھی نہیں ٹوٹے دل کی آہ ڈل سکتی نہیں واہ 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 حکمِ حق سے کیا کہے سرکشی اچھی نہیں ٹوٹے دل کی آہ ڈل سکتی نہیں اور ساری دنیا سن لے پیغام حسین ساری دنیا سن لے پیغام حسین ظالموں پر رہبری سچتی نہیں سرکشی اچھی نہیں ٹوٹے دل کی آہ ساری دنیا سن لے پیغام حسین ظالموں پر رہبری سچتی نہیں اللہ